بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ ولعنۃ الدائمۃ الباقیۃ علی اعدائہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین اما بعد اوصیکم نفسی بتقوی اللہ وقال علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام عجبت لمن شک فی اللہ وهو یرى خلق اللہ. عزیزان محترم، اس پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی دعوت دیتے ہوئے، اس لیے کہ تقوی الہی ایک الہی سسٹم، الہی نظام کو فالو کرنا، اگر معاشرے کے لوگ اللہ کے تقوی کو اختیار کر لیں تو نتیجے میں معاشرے کا ماحول اچھا ہو جائے گا، امنیت کا ماحول ہو جائے گا، پیسفل ماحول ہو جائے گا، دیندار ماحول ہو جائے گا، الہی ماحول ہو جائے گا. اور نہ یہ کہ صرف دیندار، تقوی اختیار کرنے والا اپنے دین کو چھوڑے گا نہیں، دوسرے کے دین کو بلا وجہ چھیڑے گا نہیں. تقوی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بلا وجہ دوسروں کو سینگ مارتے جائیں، تم تو ایسے ہو، تم ایسے ہو، نہیں. تقوی میں سب کی رسپیکٹ ہے، تقوی الہی میں رسپیکٹ ہے، سب کی رسپیکٹ ہے. حد عقل توہین کی اجازت نہیں ہے. لہذا سیکنڈ مرحلے میں اگر دیکھا جائے تو اگر معاشرہ تقوی الہی کو اپناتا ہے تو تقوی الہی کے نتیجے میں نہ یہ کہ صرف شیعوں کو فائدہ ہوگا، نہ یہ کہ صرف مسلمانوں کو فائدہ ہوگا، اگر مسلمان تقوی کو فالو کرے گا تو اس کا فائدہ نان مسلمس کو بھی پہنچے گا، اس سے نان مسلم بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لہذا اگر انسان تقوی الہی کو اختیار کرتا ہے تو یہ تقوی الہی انسان کو ایک اچھی زندگی عطا کرے گا، ایک پرامن پیسفل زندگی عطا کرے گا، اور ایسی زندگی کی جس زندگی میں اس کی وجہ سے دوسروں کو کوئی پرابلم، دوسروں کو کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. لہذا اب دوسرے الفاظ میں یہ بات کہی جائے، تقوی الہی کیا ہے؟ الہی سسٹم ہے، تقوی الہی الہی نظام ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ الہی نظام کو فالو کرنے سے دوسرے مذہب کو پرابلم ہوگی، الہی نظام کو فالو کرنے سے کسی مذہب کو پرابلم نہیں ہوگی. آج جو لوگ اللہ کے تقوی کو اختیار کیے ہیں، الہی سسٹم کو فالو کر رہے ہیں، ان سے کسی کو پرابلم نہیں. ہاں انشاءاللہ کبھی، چونکہ بہرحال مختصر گفتگو اس پہ ہوتی ہے، کبھی اس پہ بھی ہم وضاحت کریں گے کہ جہاں کسی کو پرابلم نہیں ہوگی وہاں تقوی الہی اختیار کرنے والے سے ظالم محفوظ بھی نہیں رہے گا. انشاءاللہ اس پہ بھی کسی ہفتے ہم گفتگو کریں گے. اسی طرح مختصر پرابلم ہوگی لیکن کس کو ہوگی؟ ظالمین کو ہوگی، نارمل انسان کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اس لیے کہ تقوی الہی نارمل انسان کے حفظ و امان کا باعث ہوتا ہے، الہی سسٹم ایک عام آدمی کے حفظ و امان کا باعث ہوتا ہے. لیکن وہ لوگ کہ جو معاشرے کو خراب کرنا چاہتے ہیں، ظاہر سی بات ہے جب حفظ و امان کرنی ہوگی تو پھر ان کے خلاف کچھ نہ کچھ اقدام، کچھ نہ کچھ قدم ہوگا. انشاءاللہ اس پہ بھی بات کریں گے. آئیے اس کے بعد قرآن مجید کی آیات جن میں اللہ نے صاحبان ایمان کو خطاب کیا ہے. ارشاد رب العزت ہوتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن وان بعض الظن اثم
وَلَا تَجَسَّسُوا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرَهْتُمُوهُ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ تَوَّابُ الرَّحِيمُ. سورہ حجرات کی آیت نمبر 12 آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی اس آیت شریفہ پہ گفتگو ہو چکی ہے. اللہ اس آیت شریفہ میں ارشاد فرماتا ہے کہ ایمان والوں بہت زیادہ گمان سے بچو، کیونکہ بعض گمان بعض ظن وہ گناہ کا درجہ رکھتے ہیں. خبردار ایک دوسرے کی جاسوسی نہ کرو، ایک دوسرے کی غیبت بھی نہ کرو. کیا تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرے گا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ یقیناً تم اسے برا سمجھو گے. تو اللہ سے ڈرو، اللہ بہت بڑا توبہ کا قبول کرنے والا ہے. اس آیت شریفہ میں تین اخلاقی امور کی طرف اللہ نے حکم دیا ہے، اور یہ اخلاقی برائیاں یا بیماریاں ہیں کہ جن سے اللہ نے منع کیا ہے: سوئے زن، تجسس، غیبت. اس سے پہلے ہم لوگوں کے بیچ میں سوئے زن پہ گفتگو ہوئی تھی، لوگوں کے بارے میں برے خیالات ذہن میں رکھنا. آج اس کے دوسرے پوائنٹ تجسس پہ گفتگو کریں گے. تجسس کیا ہے؟ دوسروں کے معاملات میں، دوسروں کی لائف کے بارے میں، دوسروں کی پرائیویٹ لائف، پرائیویٹ معاملات کے بارے میں جو کہ وہ بیان نہیں کرنا چاہتا ہے، جو پبلک میں نہیں ہے، اس کے بارے میں جستجو کرنا، تجسس کرنا، جاسوسی کرنا، معلوم کرنے کی کوشش کرنا. ہمارے خیال سے واضح ہو گیا ہوگا. یہاں پہ بعض لوگ کہتے ہیں تپاس کرنا. تپاس خود بری چیز نہیں ہے، لیکن جو ہماری لمٹ سے باہر ہے وہ تپاس اچھی چیز نہیں ہے کہ فلاں کی گھر کی لائف کیا ہے، فلاں کی فیملی لائف کیا ہے. یا ایک اور محلی لفظ استعمال ہوتا ہے کہ دوسروں کے بارے میں کھجانا، ہوتا ہے کہ نہیں استعمال؟ جو ہماری لمٹ سے باہر ہے اس بارے میں زیادہ ہم نہ کھجائیں، اپنی لمٹ اپنے ہی اوپر کھجائیں، دوسرے کی باڈی پہ نہ کھجائیں. لمٹ سے باہر، علیکم السلام، لمٹ سے باہر جائیں گے تو بہرحال وہ جائز نہیں، وہ مشکل ہوتا ہے. آج کل فلاں کی فلاں سے بہت پٹ رہی ہے، تو خوب آپ سے کیا مطلب؟ فلاں بہت ساتھ رہا کرتے تھے، آج کل تھوڑا سا کھینچے کھینچے دکھ رہے ہیں. فلاں کی فیملی لائف میں کیا ہے؟ فلاں کی بہو مائکے گئی ابھی تک آئی نہیں، اور فلاں کی بیٹی آئی ابھی تک گئی نہیں، بہت دنوں سے ہے، کیا بات ہے؟ خوب آپ سے کیا پرابلم؟ آپ کو کیا پرابلم؟ کسی کے پرسنل معاملات میں دخل دینا شرعاً جائز نہیں ہے. عالم اسلام میں بعض شخصیات ایسی گزری ہیں کہ وہ اپنے زمانے حکومت میں لوگوں کے گھروں میں جھانکتے تھے، اور جب کچھ غلط دیکھتے تھے تو دروازہ وہ چھت پہ چڑھ کے گھر میں کود کے کہتے تھے کہ یہ غلط ہو رہا ہے. تو عوام ان سے جن کے یہاں جاتے تھے کہتے تھے کہ بہرحال ہم نے ایک غلطی کی، آپ نے تین غلطی کی. ایک تو آپ نے تجسس کیا، وہ جائز نہیں تھا. دوسروں کے عیب جوئی کی، وہ جائز نہیں تھا. اور دوسروں کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل ہوئے، وہ جائز نہیں. تو یہ جائز نہیں ہے کسی طریقے سے. تجسس بہرحال صحیح نہیں ہے. بعض اوقات ہم لوگ اپنے دوست احباب جو ہوتے ہیں، تو جو بیچ میں یہ رشتہ ہوتا ہے اس کی بنیاد پہ دباؤ ڈالتے ہیں، ذرا فلاں کے بارے میں معلوم تو کرو، دوستی کا واسطہ ہے، ہم دوستوں کے لیے ایسا نہیں کر سکتے ہو. کیا دوستوں کے لیے حرام کرواؤ گے؟ حرام ہے، جائز نہیں رشتے میں. حتیٰ بعض اوقات مثلا اگر آفس میں کوئی کام کر رہا ہے، تو چونکہ ہمارے یہاں کام کر، لہٰذا اس کو فلاں کے بارے میں ذرا تحقیق کرنا، فلاں کام کیسا کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے. وہ ہم اس کو حرام کام کے لیے نہیں ہائر کیے ہوئے ہیں، نہ جو پیسہ دیتے ہیں حرام کام کا دیتے ہیں، اور نہ یہ صحیح ہوگا، جائز بھی نہیں ہوگا یہ. لہٰذا یہ صحیح نہیں ہے کہ دوسروں کے عیب کے بارے میں معلوم کریں. البتہ کہیں کہیں جاسوسی صحیح ہے کہ جو اصلاح کے لیے ہوتی. خوب کہیں رشتہ آیا ہے، لڑکی کا رشتہ ہے، لڑکے کے بارے میں معلوم کرنا ہے، ظاہر سی بات ہے زندگی کا سوال ہے. لیکن یہ بات کسی موقع پہ شاید ہم نے عرض کی یہاں پہ یا کہیں اور، اتنی ہی جاسوسی کرے اور سامنے والا بھی اتنا ہی بتا جتنا رشتے سے متعلق ہے. ہاں یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ بچپنے میں بہت مار کھاتا تھا، مثلا ہائی اسکول میں فیل ہوا تھا 10th میں. خوب اس کا رشتے سے تعلق نہیں ہے، جتنا اس سے متعلق ہے اتنا ہی بتائے اور اتنا ہی جائز ہے. بعض اوقات اصلاح کے لیے
جاسوسی ہوتی ہے، تجسس ہوتا ہے. خوب یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. ہر آدمی سمجھتا ہے کہ بس ہم ہی پوری دنیا کی صلاح کے ٹھیکے دار ہیں. کس نے آپ کو بنا دیا؟ اگر چاہتے ہیں کہ معاشرہ اچھا ہو جائے تو اپنی اصلاح کر لیجئے، دنیا خود بہت اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ. اصلاح کے لیے اختیار چاہیے، ایسا تھوڑی ہر آدمی ہر ایک کی جاسوسی کرے. اس کے شرائط ہیں، اس کے شرائط ہیں. یہ ہر ایک کے کام، بس ہر ایک کا کام نہیں ہے، یہ رائٹ ہر ایک کو نہیں ہے یہ. لہٰذا ہم کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ ہم فلاں کی مثلا جاسوسی کریں گے پھر شاید اس کی اصلاح کریں گے، یہ غلط ہے. یہ ہمارے پاس رائٹ نہیں ہے. جب رائٹ ہوگی، جب رائٹ ہوگا اور جو شرائط ہمارے پاس ہیں وہ ہوں گے تو اس وقت یہ کام ہوگا. اور ایک مسئلہ اور ہے جو فی الحال ہم لوگوں سے ریلیٹڈ نہیں، کہ بعض اوقات ملک کے لیول پہ جاسوسی ہوتی ہے. خوب وہ یہاں پہ ابھی مبتلا بے یعنی پریکٹیکل لائف میں ہمارے نہیں ہے، لہٰذا اس کو چھیڑنا صحیح نہیں. آئیے، قرآن مجید نے بہت صاف سورہ حجرات آیت نمبر 12 میں ولا تجسسو، خبردار آپس میں ایک دوسرے کی جاسوسی نہ کرو. اس سے متعلق بعض روایات آپ کی خدمت میں عرض کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ولا تحسدوا ولا تباغضوا ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تناجشوا کونوا عباد اللہ اخوانا، ایک دوسرے سے حسد نہ کرو، ایک دوسرے سے بغض و کینہ نہ کرو، ایک دوسرے کے کاموں میں تجسس نہ کرو. اور پھر آخر میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ بھائی چارگی کے ساتھ زندگی گزارو. عباد اللہ بہت وسیع ہے. کونو عباد اللہ اخوانن، اللہ کے بندوں کے ساتھ بھائی چارگی اختیار کرو. اللہ کے بندے یعنی سب، سب کے ساتھ بھائی چارگی کے ساتھ زندگی گزارو. اس کے علاوہ مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہم الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں من تتبع خفیات العیوب حرمہ اللہ مودات القلوب، جو بھی دوسروں کے چھپے ہوئے عیوب کو تلاش کرتا ہے اللہ اس کو لوگوں کی دوستی سے محروم کر دیتا ہے. گناہ، سزا، اللہ کی ناراضگی، یہ ہے اس میں کوئی شک نہیں اور یہ بہت سخت ہے، لیکن فوری طور پہ کیا ہے کہ دوسروں کی محبت سے انسان، آپ خود سوچیں کہ کسی کو خبر ہو جائے کہ مثلا ہم میں سے کوئی اس کے لیے جاسوسی کر رہا تھا، اچھا لگے گا اس کو؟ اچھا، کوئی چیز چھپتی نہیں، کوئی چیز چھپتی نہیں ہے. ہم لوگ بہت خوش فہمی میں ہوتے ہیں کہ وہ محاورہ مشہور ہے نا کہ بلی جب دودھ پیتی ہے تو آنکھ بند کر لیتی ہے، تو یہ سمجھتی کہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. اگر خبر ہم کو نہیں معلوم ہوئی کہ لوگوں کو معلوم ہے تو ہم سمجھتے ہیں کسی کو نہیں معلوم، جبکہ ہوتا یہ کہ سب کو معلوم ہو جاتا ہے. عموماً ہوتا نہیں ہے کہ جب کسی کے متعلق کوئی افواہ یا کوئی بری خبر یا غیبت اس طرح کی چیز لوگوں کے بیچ میں آتی ہے تو اس سے تھوڑی کوئی بتاتا، آپس میں چمی گوئیاں کرتے ہیں، حتیٰ بات کر رہے ہیں اس کے بارے میں آگے چپ ہو جاتے ہیں. تو اس بیچارے کو تو نہیں معلوم کہ ہمارے بارے میں سب کو اتنا معلوم، اس بیچارے کو تو نہیں معلوم. تو خبر پھیلتی، لیکن یہی خبر انہی میں سے جب بعض کوئی اس کا مخلص ہوتا ہے یا جس کو اللہ کا خوف ہوتا ہے، وہ بجائے اس کے کہ دوسروں سے کہے جا کے اس سے بتا دیتا، تو ایسا نہیں ہے، بات اس تک پہنچ جاتی ہے. خب جب بات پہنچ جائے گی تو کیا ہوگا؟ خوب ہو سکتا ہے شریف النفس ہو، لڑے نہیں آ کے ہم سے، آ کے پوچھے نہیں، لیکن حد عقل ایک بات دل میں تو پیدا ہوگی، ایک دودی تو پیدا ہوگی نا. یہ ایک معاشری زندگی، ایک اجتماعی زندگی، سوشل لائف، اس میں مشکل پیدا ہوتی ہے. خوب بہت ساری حدیثیں ہیں جاسوسی کے بارے میں، تجسس کے بارے میں بہت ساری روایات ہیں، اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ ساری روایات بیان کیے جائیں. یہاں پہ حل اس کا، خوب کیسے بچے، حل کیا ہے اس میں بھی مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں من ابصر عیب نفسہ شغل عن عیب غیرہ، جو اپنے نفس کو، اپنے نفس کے عیب کو دیکھتا ہے، اس کو ڈھونڈتا ہے، اس کو دیکھنے کی کوشش کرتا ہے، وہ دوسروں کے عیب کو ڈھونڈنے سے محفوظ ہو جاتا ہے، وہ اس کی بجائے اس کی طرف مشغول ہو جاتا ہے اپنے عیب. عموماً ہوتا کیا ہے، جو دوسروں کا عیب ڈھونڈتا ہے وہ اپنے عیب دیکھتے ہی نہیں. نتیجہ یہ ہے کہ جتنا وہ دوسروں کو برا سمجھتا ہے درواقع اس سے زیادہ خود برا ہوتا ہے. جیسا ابھی ہم نے بتایا نا
کہ ایک صاحب زمانۂ حکومت میں دوسروں کے, تو کیا کیا انہوں نے, دوسرے کے ایک عیب کو ڈھونڈا. اس نے کہا تمہارے اندر تین عیب, تمہارے اندر تین عیب ہیں. تو بہرحال جب ہم دوسروں کی طرف انگلی اٹھائیں گے تو ہماری طرف بہرحال بھلے ہی ہم کو نہ دکھائی دے لیکن تین انگلی آٹومیٹک کم سے کم اٹھ جاتی ہے. کبھی دوسروں کی طرف انگلی کر کے ایسے دیکھیں, اگر ہم دوسرے کی طرف ایک انگلی اٹھائیں گے تو یہ باقی کی تین ہماری طرف آٹومیٹک اٹھ جائے گی. اور یہی تجسس, گناہ ناجائز کام, یہ خود عیب ہے. ابھی تک اگر کچھ نہیں تھا تو یہ عیب ہے, عیب جوئی گناہ ہے. اگر یہ عیب جوئی کے ریزن کیوں نتائج کی طرف دیکھیں تو بہت سارے دوسرے گناہ جمع ہو جاتے ہیں. لہذا اگر انسان اپنے عیب کو ڈھونڈے, خوبیاں حل کے بارے میں بہت ساری روایات ہیں لیکن یہی صرف ایک روایت پہ ہم اکتفا کرتے ہیں, بلکہ ایک اور عرض کر دیں آپ کی خدمت میں. تو اگر ہم اپنے عیب کے میں اپنے آپ کو مشغول کر لیں تو دوسروں کے عیب ڈھونڈنے سے ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. دوسری جگہ پہ مولا کائنات اسی سلسلے میں منع کرتے ہیں, شر الناس من کانا متتبعا لعیوب الناس عمیا لمعبیہ, بدترین انسان وہ ہے کہ جو دوسروں کے عیب کو دیکھے اور اپنے عیب کے لیے اندھا ہو جائے. ہوتا یہی ہے, جب ہم دوسروں کے عیب بہت زیادہ دیکھتے ہیں تو اپنے عیب ہم کو دکھائی نہیں دیتے, اگرچہ دوسروں کے بہت دور ہیں, یقینی نہیں ہیں, زن ہے, گمان ہے, سب کچھ ہے, اور اپنے سب سے نزدیک ہیں, یقینی ہیں ہم خود انجام, لیکن یہ یقینی نزدیکی نہیں دکھ رہا ہے, وہ گمان اور زن اور دور والا دکھ رہا ہے, لیکن ہم اس یقینی کے لیے اندھے ہیں اور اس کے لیے ہمارے پاس آنکھیں ہیں. لہذا بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے عیب کو تلاش کریں تو راستہ حقیقت کی طرف جائے گا. اجر اگر ہم اس کو چھوڑ دیں تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, من علم من اخیہ سیئہ فسترہ ستر اللہ علیہ یوم القیامہ. کاش ہم اس اجر کو احساس کر سکیں, بہت بڑا اجر. جو شخص بھی اپنے بھائی کے عیب کو جان جائے اور اس کو چھپا لے جائے, جو شخص بھی اپنے بھائی کے عیب کو جان جائے اور اس کو, یہ پتہ نہیں کیوں عجیب بات ہوتی ہے, کسی کی اچھائی سنتے ہیں تو اندر سے بھی خلش نہیں ہوتی ہے, خواہش نہیں ہوتی کہ جا کے بتائیں کہ ارے فلاں آدمی ماشاء اللہ نماز شب کا پابند ہے, فلاں آدمی نماز جماعت کا پابند ہے. ہم لوگ یہاں روزانہ دیکھتے ہیں, بہت سے لوگ شرکت کرتے ہیں پابندی سے, کبھی کہا نہیں کہا, لیکن انہی میں سے ایک آدمی اگر ایک دن کچھ غلط حرکت کر دے اور جا کے سب سے بتاتے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ عیب انسان نہیں چھپاتا, پتہ نہیں کیوں عیب بیان کرنے میں اس کو لذت محسوس ہوتی ہے. رسول فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنے کسی بھائی کے عیب کو جان جائے اور اس کو چھپا لے, ستر اللہ علیہ یوم القیامہ, اللہ قیامت کے دن اس کے عیوب کو چھپا لے گا. ابھی کتنوں سے بتائیں گے؟ دو چار دس سے بتائیں گے, وہ دس بھی دس دس سے بتائیں گے, سو, دو سو, ہزار, اس کے آگے تو ہماری لمٹ بھی نہیں ہے. لیکن اللہ کب چھپائے گا؟ جب پورا محشر بھرا ہوا ہوگا. کاش اس اہمیت اور اس روایت اور اس بات کے وزن کو ہم محسوس کر سکیں, اس وقت اللہ چھپائے گا. کتنا اچھا اور کتنا مفید معاملہ ہے یہ, کتنی اچھی اسکیم ہے اللہ کی طرف سے کہ ہم دو لوگ اور چار لوگوں سے کسی عیب کو چھپا لیں, اللہ اس وقت ہمارے عیب کو چھپائے گا کہ جب کائنات کے افراد وہاں جمع ہوں گے, اس وقت چھپائے گا. اور اس کا یہی ایک اجر نہیں ہے, بہت سارے اجر ہیں جو روایات میں بیان کیے گئے ہیں, لیکن بہرحال اس سے زیادہ وقت نہیں ہے اس گفتگو کا. بہرحال پچھلے ہفتے کی طرح اس ہفتے بھی اس دوسری گفتگو کے لیے وقت بہت زیادہ نہیں بچا. امیر بیان مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے کلمات قصار پہ مسلسل گفتگو چل رہی ہے, اور ان میں سے اس کلمے پہ کئی ہفتے سے, جس میں عجب تو لمن شک فی اللہ وہو یرا خلق اللہ, ہمیں تعجب ہوتا اس شخص پہ کہ جو اللہ کی مخلوق کو دیکھتا ہے لیکن اللہ کے بارے میں شک کرتا ہے. ہم نے اس میں عرض کیا تھا کہ
خود اللہ کے وجود نہیں بلکہ شک اللہ کے بعض اوقات صفات میں بھی ہوتا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کی معرفت حاصل ہو. آج ہمارے یہاں دو طرح کی فکر واضح طور پہ ہے, ایک خدا محوری یعنی ہماری ہر چیز کا مرکز اللہ ہے, اور ایک ہے مادیت محوری, مال محوری, دنیا محوری, کہ جس میں ہم مال, دنیا, مادیات ان چیزوں کے لیے کام کرتے ہیں. اتفاقاً وہ زیادہ ہے, اس لیے خدا محوری کم ہے. اس کی وجہ کیا تھی کہ ہمارے یہاں اللہ کی معرفت نہیں ہے. پچھلے ہفتے ہم نے آپ کے سامنے صادق آل محمد کی حدیث پیش کی تھی, الحب فرع المعرفہ. جب انسان کے اندر معرفت پیدا ہوتی ہے تو اس کی شاخ, اس کی فرع, اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ سے محبت پیدا ہو جاتی ہے. ہم اپنا امتحان لیں کہ ہم کو کتنی اللہ سے محبت ہے. محبت کا مطلب کیا کہ کتنی ہم اللہ کے لیے قربانی دے سکتے ہیں, کتنی ہم اللہ کی اطاعت کر سکتے ہیں. بہت واضح اور بہت مشہور بعض چیزیں ہیں, البتہ ہم بعض روایات آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں, اگرچہ آیت بھی ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. رسول کہتے ہیں, اللہ نے رسول کی زبان, رسول کہہ دیجئے ان سے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو ہمارا اتباع کرو, ہمیں فالو کرو. لیکن اصل بات یہاں پہ چونکہ خدا محوری, اللہ کو اپنا مرکز, سب کچھ, ہر چیز کا مقصد بنانا, اس کے مقابلے میں دنیا, مادیات یہ یا مال ہے, لہذا اس سلسلے میں مولا کائنات کی حدیث ہے. دوسری جگہ پہ ایک مولا فرماتے ہیں, ان کن تم تحبون اللہ فخرجوا من قلوبکم حب الدنیا. اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اپنے دلوں سے دنیا کی محبت نکال دو. اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو دنیا کی محبت کو اپنے دل, اس کا مطلب نہیں دنیا کو چھوڑ دو, صوفی بھی نہ بن جائیں جا کے جنگل میں, جنگل بھی تو دنیا ہی ہے نا, یہ بھی ایک دھوکہ ہے, جنگل بھی تو دنیا ہے نا. آج تو آدمی جب شہر کی زندگی سے تھک جاتا ہے تو ایسے ماحول, ایسے اس میں جاتا ہے کچھ دن زندگی گزارنے کے لیے, تو یہ کہنے کی بات ہے, ورنہ وہ بھی ایک دنیا کا رخ ہے. تو دنیا چھوڑنا, تارک دنیا, یہ کمال نہیں ہے. محبت نہ ہونا اور ہے, تارک ترک کر دینا اور, ترک نہیں کریں لیکن محبت بھی نہ کریں. یہ بات عرض ہو چکی ہے, محبت جب کریں گے تو زندگی کا مقصد بن جائے گا, پھر دین اس کے لیے قربان ہوگا. لیکن اگر محبت نہیں ہوگی, دین سے محبت ہوگی تو دنیا دین کے لیے قربان ہوگی, یہ فرق ہے. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, کیوں دنیا کو ترک کر دے؟ رسول کی اس حدیث میں واضح ہے کہ حب الدنیا و حب اللہ لا تستمعان فی قلب ابدا. دنیا کی محبت اور اللہ کی محبت دونوں ایک دل میں کبھی جمع نہیں ہو سکتی. یعنی اگر ہمارے دل میں ذرا بھی دنیا کی محبت ہے تو اس کا مطلب کہ اللہ کی محبت نہیں ہے. اس لیے کہ رسول کہے دونوں جمع نہیں ہو سکتی ہے. دنیا کی محبت یعنی مال کی محبت, یعنی عہدے کی محبت, یعنی شہرت کی محبت, یعنی مال دنیا, مادیات کی محبت. اور وہی مطلب, محبت کا مطلب کیا ہے, جب کوئی چیز ہاتھ سے نکل جائے تو ہم دیکھیں کتنا بعض لوگ تڑپ جاتے ہیں, اس کا مطلب کہ محبت ہے آپ کو. بعض اوقات الیکشن کے لیے ناجائز کام ہو جاتے ہیں, دیکھیں نا آپ, دونوں چیز جمع نہیں ہوئی, اللہ چھوٹ گیا دنیا حاصل کرنے کے لیے. بعض اوقات دین کے نام پہ کام ہوتا ہے لیکن اللہ اس میں چھوٹ جاتا ہے, نہیں جمع ہو سکتے دونوں. لہذا اگر دین کی, اگر دنیا کی محبت ہمارے دل میں ہے تو اس کا لازمہ یہ ہے کہ اللہ کی محبت نہیں. اللہ کو پانے کے لیے دنیا کی محبت کو ترک کرنا ہوگا, دنیا کو نہیں. دنیا کو نہیں. خوب, اس گفتگو کو یہیں تک رکھتے ہیں, اس زیادہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر. رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب یحضرون. بسم اللہ الرحمن الرحیم,
الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعمہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون اللہم صلی وسلم علی صاحب الدعوة النبوية وسولة الحیدریۃ والعصمۃ فاطمیۃ والحلم الحسنیۃ والشجاعۃ الحسینیۃ والعبادۃ السجادیۃ والآثار الباقریۃ والمآثر الجعفریۃ والعلوم الكاظمية والرضاء الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد اس دوسرے خطبے میں ایک بار پھر اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی تاکید کرتے ہوئے اس ہفتے کے مذہبی مناسبات میں سب سے پہلی مناسبت آنے والی دو ولادتیں ہیں، ان میں سے ایک حضرت ابو طالب علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت ابو طالب کی سیرت کو اگر ہم تھوڑا دقت سے دیکھیں تو کچھ اہم پوائنٹس جو بہت واضح طور پہ سامنے ہیں۔ بہرحال یہ جناب ابو طالب کو لے کے ایک مسئلہ ہے امت مسلمہ میں، کہ ایک سوال اٹھایا گیا ہے کہ جناب ابو طالب مومن یعنی ایمان لائے تھے کہ نہیں لائے تھے، اور اس کو لے کے اعتراض ہوا، اور الحمدللہ ہمارے علماء نے بہت ہی مدلل اور بہت اچھا جواب دیا۔ لیکن بعض اوقات تھوڑا سا جو ہے وہ ڈس بیلنس معاملہ ہوتا ہے، شاید بعض اوقات جواب اس ایسی جگہوں پہ بھی دیا، مثلا ایک جگہ ہم گئے تھے مجالس کے سلسلے میں، تو وہاں والے کہہ رہے تھے کہ ایام اعظم میں ہمارے یہاں دو ہی اشرے ہوتے ہیں، اتفاقاً دو ذاکرین آئے اور دونوں نے ایمان ابو طالب پڑھا۔ اب آپ بتائیے کہ ہم لوگ تو پہلے سے ہی مانتے ہیں ابو طالب مومن ہیں، اب 20 مجلسوں میں ہم لوگوں کے لیے یہی ثابت کیا کہ ابو طالب مومن ہے، تو خوب آگے کی بات ہم کو کیا ملے گی؟ ہمارا تو پورا ایام اعضا کا جو موقع تھا، جو فرصت تھی، وہ گئی، تو اس سے کوئی انکار نہیں ہے، کل کو کوئی نگیٹو مسئلہ نہ اٹھے اس پہ۔ ایمان ابو طالب بتانا اپنے جوانوں کو، دلیلیں پیش کرنا ضروری ہے، ایک لیکچر کی شکل میں ہو، ایک مجلس ہو، کہ مثلا بتا دیا جائے، لوگوں کو معلوم ہو جائے۔ اس کے آگے اس بات کی ضرورت ہے کہ سیرت جناب ابو طالب بیان کی جائے، جہاں پہ جس معاشرے میں ایمان ابو طالب اتنا ریپیٹ ہو رہا ہے، اس معاشرے میں افراد کو سیرت ابو طالب کتنی معلوم۔ یہ حوصلہ جناب ابو طالب کا تھا کہ جس پہ کفار نے طنز بھی کیا، اپنے بیٹے کو بعنوان ولی، اگرچہ رسول کے بعد اور جس عنوان سے ہو، قبول کیا، رسول کے اوپر اپنی پوری زندگی، دنیا، سب کچھ نچھاور کرنے کو تیار تھے۔ یہ ابو طالب کا جگرا ہے، یہ ابو طالب کی ہمت اور شجاعت ہے، راتوں کو اٹھ کے رسول کو بستر پہ سے اٹھانا اور اپنے لڑکوں کو رسول کے بستر پہ لٹانا، تاکہ اگر کوئی حملہ ہو تو ہمارے لڑکے شہید ہو جائیں، رسول محفوظ رہ جائے۔ یہ بھی تو ابو طالب سے سیکھے ہیں۔
آج جب دین پہ بات آتی ہے تو ہماری جیب سے پیسے نہیں نکلتے, ہمارے گھر سے قدم نہیں نکلتے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ دشمن بولتا ہے تو ہماری منہ سے آواز نہیں نکلتی, سوشل میڈیا پہ ہمارے کمنٹس نہیں آتے ہیں. یہ بھی تو کیا جناب ابو طالب آج ہوتے تو آج جناب ابو طالب دنیا کی ان سارے مظالم کو برداشت کر کے یوں ہی خاموش بیٹھے رہتے. ایک سیرت کا پوائنٹ, خوب اتنا وقت نہیں خطبے میں کہ ان تفصیلات میں جائے. دوسرا پوائنٹ, جناب ابو طالب کو اطاعت کا سلیقہ معلوم تھا. کیسے؟ رسول جس وقت اسلام پیش کر رہے تھے اس وقت رسول کے سپورٹ, پشت پناہی, مدد, ہیلپ کے لیے جناب ابو طالب سامنے تھے. جب بھی کوئی اٹیک حملہ ہوتا تھا جناب ابو طالب سامنے آتے تھے. روایات نہیں, جملے لکھے ہیں کہ جناب ابو طالب کی ہیبت کی وجہ سے لوگوں کی ہمت نہیں تھی کہ جا کے رسول سے کچھ, مثلاً ان کو اریسٹ کر لیتے, ان کو لا کے جس طریقے سے صدر اسلام میں مسلمانوں پہ حملات ہوئے, حملے کرتے یا اوائل میں شہید کر دیتے, وہ آخر میں انہوں نے قتل کا منصوبہ بنایا. اور وہ بھی کیسے بنایا, یہ ساری باتیں آپ کی نگاہ کے سامنے جو ہجرت کے پس منظر میں. اتنا سپورٹ تھا. آج جب ہم کسی کا سپورٹ کرتے ہیں تو ہم کو توقع رہتی ہے کہ وہ بھی ہماری بات مانے, امید ہوتی ہے کہ نہیں؟ آیا جناب ابو طالب کو رسول سے یہ امید تھی؟ جناب ابو طالب بعض اوقات جب کفار کے معاملات ہوتے تھے تو آتے تھے کہ رسول اللہ یہ آئے ہیں ایسا کہہ رہے ہیں, کہہ کے خاموش ہو جاتے تھے. یہ بھی نہیں کہتے تھے کہ ہماری رائے ہے کہ آپ ایسا کہہ دیجئے, سوائے اس کے کہ رسول خود مشورہ مانگے. پھر اس کے بعد رسول جواب دیتے تھے تو وہ جواب بے عین ہی ویسے ہی جا کے ان کو دیتے تھے. یہ سلیقہ اطاعت ہے. اطاعت کا مطلب یہ نہیں کہ بیچ میں اپنے آپ کو داخل کر دیں اور شامل کر دیں, اپنے آپ کو اپنی مرضی کو بیچ میں ڈال دیں. اس سے زیادہ اس مسئلے پہ گفتگو نہیں کر سکتے. جناب معصوم قوم حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کی ولادت باسعادت, دنیا کو معلوم ہے کہ آج بھی بی بی کا مقبرہ, بی بی کا حرم پوری کائنات کے لیے بیداری, علم, عمل, انقلاب, ان ساری چیزوں کا مرکز ہے. اگر آپ دیکھیں تو بی بی کے بارے میں معصومین کی روایات ہیں کہ جس نے بی بی کی زیارت کی, جناب معصوم قم سلام اللہ علیہ کی زیارت کی, اس کے لیے جنت واجب ہے. البتہ بعض جگہوں پہ وہ قید ہے اور بعض جگہوں پہ وہ قید نہیں لگائی گئی ہے روایات میں معرفت کے ساتھ. جہاں نہیں لگائی گئی ہے وہاں بھی وہ ہے, کہتے نہیں انڈرسٹوڈ ہے یہ بات, ہے وہ عقل میں ہے وہ بات. کیوں؟ اس لیے کہ صرف دیکھ لینے سے جنت نہیں واجب ہو سکتی ہے. آج تو ہم جا کے لوگوں کے, ائمہ کے یا معصومین کے یا اہل بیت کے حرم دیکھتے ہیں, ان کے زمانے کے تو اچھے برے حد رہ کے لوگ خود ائمہ کو دیکھتے تھے. تو اگر دیکھنے سے جنت واجب ہوتی تو اس زمانے کے سارے لوگ جنت ہی جائیں گے, اس زمانے والے جہنم میں. تو صرف دیکھنا مسئلہ نہیں ہے, معرفت کے ساتھ. جب انسان بی بی کی معرفت کو حاصل کرے گا تو اس معرفت کے ساتھ یہ معرفت خود وسیلہ بنے گی کہ انسان کو جنت میں پہنچا دے. لہذا ضرورت یہ ہے کہ بی بی کی معرفت کو حاصل کرے. یہ معرفت کے لیے ایک بہترین سلسلہ, لہذا تیسری مناسبت کہہ سکتے ہیں کہ جو اس ہفتے میں شروع ہو رہی ہے, جسے ہم کہہ سکتے ہیں اشرۂ کرامت. پہلی ذی قعدہ کو معصومۂ قم کی ولادت, 11 ذی قعدہ کو امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت. یہ وہ موقع ہے اس بیچ میں کہ اس عشرے کو عشرۂ کرامت, کریمہ اہل بیت کی ولادت سے شروع ہوئی ہے, اور وہ کی جو مثلاً رضاء پروردگار کا نمونہ ہے اس کی ولادت تک یہ ایام. لہٰذا اس بیچ میں ہم لوگ کرامت کے ان پہلوؤں کو حاصل کریں کہ رضاء پروردگار کو پا جائے. رضاء پروردگار یعنی رضوان من اللہ اکبر, اللہ کی ذرا سی رضا کائنات کی سب سے بڑی چیز ہے. اللہ کی ذرا سی رضا مل جائے تو سب کچھ مل جاتا ہے انسان کو. لہٰذا یہ 10 دن وہ ہیں کہ جن میں ہم بی بی کی سیرت, 8ویں امام کی سیرت, اور اس سیرت کے نتیجے میں پھر ہم یہ دیکھیں کہ اہل بیت ہم سے کیا چاہتے ہیں, اہل بیت کس طرح کی زندگی ہم سے چاہتے ہیں, اہل بیت کی تعلیمات کو حاصل کریں,
انہوں نے جو بھی قرآنی باتیں ہمارے درمیان رائج کرنے کی کوشش کی ہیں ان کو ہم حاصل کریں، وہ جو ایک اسلامی ماحول بنانے کی کوشش کی ہے وہ اسلامی ماحول بنانے کی کوشش کریں۔ اس لیے کہ جب تک اسلامی ماحول نہیں ہوگا اصلاح نہیں ہوگی۔ سرکار سید الشہداء نے کیا کہا تھا، انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، صرف اپنے ذات کی اصلاح معاشرے کے لیے کافی نہیں ہے، اپنی اصلاح کریں اس کے بعد معاشرے کی اصلاح کی کوشش کریں۔ البتہ ہم لوگ اپنے اپنے دائرے میں ہیں، اپنے سے بڑا کام نہ کرنے لگے۔ جب معاشرے کی اصلاح ہوگی تو یہ پھر کربلا کا مقصد پورا ہوگا، اور یہی وہ جگہ ہے کہ معاشرے کی اصلاح اس بات کی باعث بنے گی کہ امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کا ظہور۔ البتہ یہاں معاشرے کی اصلاح سے مطلب ہی نہیں کہ پوری دنیا، ہاں وہ ممکن نہیں ہے، حد اقل ایسے افراد جو امام کے ناصر بن سکیں، جو امام کے مددگار بن سکیں۔ اس کے بعد اس موضوع پہ ہم تھوڑی سی گفتگو، اگرچہ وقت کم ہے اس لیے تھوڑی سی، ورنہ مزید بات کرنی چاہیے تھی۔ یہ وہ ایام نزدیک ہیں جن میں حجاج بیت اللہ حج کرنے کے لیے نکل رہے ہیں یا جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز حج کے بارے میں، کہ بہرحال احکام کے بارے میں لوگوں کو بڑی فکر ہوتی ہے اور باقاعدہ وہ احکام کی تیاری کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں بھی تیاری کی جاتی ہے اور ایک ایک چیز پہ ان کو گائیڈ کیا جاتا ہے۔ اچھی چیزیں ضروری ہیں کیونکہ شاید اس کے بغیر حج مکمل نہ ہو پائے، لیکن ان احکام کی تیاری اور احکام کے ذریعے سے جو چیز مکمل ہوتی ہے وہ شکل حج ہے، شکل حج۔ ہمیں یاد ہے کسی موقع پہ ہم نے عرض کیا تھا کہ اگر یہ شکل حج چاہیے ہوتی تو شاید اس کے لیے ہم کو خانہ کعبہ مکہ اور سعودیہ جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، یہیں پہ ایک کسی اسٹیڈیم میں اچھا سا خانہ کعبہ بنا کے یہیں ہم لوگ سب لوگ کر لیتے ہیں، جتنا پیسہ بھی بچتا، خاص کر کے وہ سعودی حکومت کے یہاں نہ جانا مزید، چونکہ وہ آج کل ظلم کے علمبردار، آج کل کیا بہرحال جب سے وجود میں آئی۔ لیکن مسئلہ شکل حج کا نہیں ہے، ایک حقیقت حج، ایک فلسفہ حج، کہ جس فلسفے نے بتایا ہے کہ آپ کو کیوں وہاں بلایا گیا، آپ کو کیوں وہاں پہ جمع کیا گیا، کیوں آپ کو احرام پہنایا گیا، کیوں آپ سے تلبیہ پڑھایا گیا۔ وہ ہم تلبیہ بھی پڑھ لیں ہم کو تلبیہ کا مطلب نہیں معلوم، کیوں آپ سے طواف کرایا گیا، کیوں آپ سے سعی کرائی گئی، ایک پوری تفصیل ہے، ڈیٹیل ہے۔ لہذا جانے سے پہلے جہاں بہت ساری تیاریاں ہوتی ہیں کہ ہم مثلاً احکام کی تیاری کریں، سامان سفر کی تیاری کریں، مال دنیا بھر ضروری ہے، کچھ نہ کچھ تو چاہیے ہوگا اس کی ان سب سے اہم یہ ہے کہ ہم معرفت حج کی تیاری کریں کہ ائمہ نے اس بارے میں ہم کو کیا بتایا ہے۔ تھوڑا سا حج کی فکر مڑنی چاہیے۔ آج بعض اوقات دیکھا جاتا ہے کہ مثلاً حج کی فکر بھی ایسی ہوتی ہے کہ ہم نے اتنے حج کر لیے، یہ اگر خدا نخواستہ کسی کے ذہن میں تو یہ مناسب نہیں ہے، ہم اللہ کے لیے حج کر رہے ہیں، لوگوں کو تھوڑی دکھانے کے لیے کیا نیت کرتے ہیں، قطبتان الی اللہ، یہ تھوڑی کہتے ہیں کہ ہم حج کر رہے ہیں تاکہ لوگوں پہ جا کے جتائیں کہ ہم نے اتنے حج کیے، ایسی نیت کوئی کرتا ہے؟ نیت کرتے ہیں کہ ہم اللہ سے قریب ہونے کے لیے، اور پھر آ کے جب لوگوں کو فخر کریں گے تو اللہ کیا کرے گا۔ یہ ملٹی پرپز حج ہم کو نہیں چاہیے، یہ تم رکھو اپنے پاس ہے، ہم کو وہ حج چاہیے جو خالص ہمارا حج ہو۔ کتنی عجیب بات ہے کہ انسان خانہ خدا کے پاس بھی پہنچ کے ایسے کام کرے جس میں شرک ہو۔ یہ شرک جلی نہیں ہے لیکن شرک خفی تو ہے نا، کہاں جا کے، خانہ خدا پہ جا کے وہ کام کرا جس میں اللہ کے ساتھ لوگوں کو شریک کیے، لوگ ہم کو ایسا کہیں، لوگ ایسا کہیں، ان چیزوں سے ہم باہر نکلے۔ وہاں جانے کے بعد بھی کچھ اہم چیزیں ہیں کہ جن کی ہم رعایت کریں، البتہ وہ کسی موقع پہ تفصیل سے بیان کریں گے، صرف اشارتاً کہ کوئی بھی ایسی چیز نہ ہو کہ جو ہمارے اور ارکان حج یا اللہ کی معرفت یا اللہ کی اطاعت کے بیچ میں حائل ہو جائے، کوئی بھی ایسی چیز نہ ہونے پائے۔ آخر میں صرف دو جملے ہم عرض کریں گے کہ موجودہ زمانے میں پھر سیریا پہ اٹیک اور باقاعدہ بلاسٹ، وقت نہیں ہے کہ اس پہ ہم تفصیل عرض کریں، انشاءاللہ کسی موقع پہ ہم ایک چیز آپ کی خدمت میں عرض کریں گے کہ جو رہبر نے اسرائیل کے لیے کہا ہے کہ اسرائیل 25 سال نہیں دیکھے گا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ 25 سال پورے ہی کر لے گا،
یہاں پہ یہ اسرائیل کا جملہ اس لیے بیچ میں آ گیا کہ اس اٹیک کے پیچھے اسرائیل کا ہاتھ ہے، شریک ہے، یاتا ہے. اسرائیل کے نابود ہونے کے پیچھے اہم ریزن اور علل ہے. رہبر اس ذات کا نام ہے کہ جس کے پاس اللہ نے واقعی بہت بصیرت عطا کی. یہ بصیرت کا جملہ ہے اور یہ جملہ ہمارے لیے بہت سارے پیغام لے کے آتا ہے. لہٰذا ہم یہ کہیں گے کہ اگر سیریا پہ اٹیک ہو رہا ہے تو یہ اٹیک بہت چھوٹا ہے. یہ ہم لوگوں کے لیے نہیں چھوٹا ہے، چھوٹا ہے ہم لوگ چپ چاپ بیٹھ جائیں، نہیں، ہم لوگوں کے لیے ویسے ہی بڑا کہ ہم ظلم برداشت نہ کریں، اس کے خلاف آواز اٹھائیں، پروٹیسٹ. یہ ہم اسرائیل سے کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت چھوٹا ہے بنسبت اس تباہی و بربادی کے کہ جو تمہارے اوپر آنے والی. انشاءاللہ کسی موقع پہ اس انالائز کو ہم تفصیل سے پیش کریں گے کہ مثلا 10 ریزن 15 ریزن ایسے محکم ریزن ہیں کہ جو اسرائیل کو بربادی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اور یہ ریزن کسی میں بھی پائے جائیں گے وہ بربادی کی طرف جائے گا. لہذا بہرحال یہ ساری چیزیں ہم کو دعوت دیتی ہیں کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو فراموش نہ کریں. آئیے بارگاہ پروردگار میں دعا کرتے ہیں، پالنے والے ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرمائے، والے اللہ اعمال قبیحہ سے محفوظ رکھے، پالنے والے ہمارے گناہوں کو بخش دے، والے اللہ ہمارے مرحومین کو بخش دے، پالنے والے اسلام و مسلمین کی حفاظت فرما، والے اللہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے، پالنے والے ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی رکھے، والے اللہ رہبر و مراجع کو طول عمر عنایت فرما، والے اللہ ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شریک ہونے کی توفیق عنایت فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.